बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सज्जनों मित्रों, मैं हूं अरशद यासिन और आप देख रहे हैं रेडार। सज्जनों मित्रों, पेशावर बम धमाका, सोगवार आज दूसरे दिन भी सोगवारी छाई रही है और अजीब मंजर देखने में आ रहे हैं। सज्जनों मित्रों, शहीद होने वालों के लवाहकीन के जो जज्बाती मनाजर हैं, उनकी गुफ्तगू जो है वो सुनकर जो है वो दिल दहल जाता है, कलेजा मुंह को आता है। सज्जनों मित्रों, कल टेलीविज़न पर मैंने देखे और उनकी ख्वाहिशात, मरने वालों की ख्वाहिशात भी और उनके चाहने वाले जो ज़िंदा रह गए उनकी उनसे तवक्कुआत और उनकी ख्वाहिशात पर मबनी जो कल रिपोर्टें चलाई गई हैं, सज्जनों मित्रों, इंतहाई सोगवार कर गई मज़ीद माहौल को। लेकिन इसमें एक बड़ा इंकशाफ भी है सज्जनों मित्रों कि CCPO खैबर पख्तूनख्वा ने एक बड़ा इंकशाफ कर दिया। कहते हैं कि हमला आवर यानी ख़ुदकश हमला आवर जो था वो सरकारी गाड़ी में जाए वक़ुआ पर पहुंचा था और सरकारी गाड़ी में ही जो मवाद मस्जिद में रखा गया था सरकारी गाड़ी में ही आया था, उसकी हम तफ्तीश कर रहे हैं। सज्जनों मित्रों, बहुत बड़ा इंकशाफ है। ये सरकारी गाड़ी थी किसकी, किसने आने दिया, चेक पोस्टों पर उसकी तलाशी नहीं ली गई इसलिए कि सरकारी गाड़ी थी। इस पे तफसील से बात करते हैं। और खैबर पख्तूनख्वा में अब दहशतगर्दी के वाक़या के बाद गवर्नर ने सूबे के इंतखाबात के लिए 16 अप्रैल की तारीख इलेक्शन कमीशन को दे दी है। यानी पहले कहते थे, कहा जा रहा था कि दहशतगर्दी की वजह से इलेक्शन हम आगे ले जाएंगे, लेकिन अब अचानक ऐसा क्या हुआ कि गवर्नर ने फ़ौरन ही तारीख भी दे दी और इलेक्शन कमीशन को ख़त भी लिख दिया। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा का अचानक 16 अप्रैल की तारीख देना और इलेक्शन कमीशन को ख़त लिखना भी, ये अचानक आनन फानन क्या हुआ। सज्जनों मित्रों, ये फजलुर रहमान का पीपल्स पार्टी पर जवाबी वार है। ये जवाबी वार, कौन सा जवाबी वार? और पीपल्स पार्टी ने क्या कहा फजलुर रहमान को कि उन्होंने ये जवाबी वार किया, इसकी तफसीलात मैं आपके सामने रखूँगा। और सज्जनों मित्रों, खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत अब इलेक्शन करवाने के लिए तैयार है, लेकिन आसिफ जरदारी इसकी शदीद मुखालफत कर रहा है। 3 दिन पहले, आपको याद होगा सज्जनों मित्रों, 3 दिन पहले जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उम्मीदवारों का फैसला कर लिया, जो मैंने अपने व्लॉग में आपको बताया था कि PDM से बगावत की है पीपल्स पार्टी ने, क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान PDM के सरबराह हैं और उन्होंने 20 दिन पहले जब अभी इस्तीफ़े मंजूर नहीं हुए थे, उन्होंने कहा था कि अगर इस्तीफ़े मंजूर कर लिए जाते हैं तो PDM का मुतफ़िका फ़ैसला है कि हम ज़िमनी इलेक्शन का हिस्सा नहीं बनेंगे। राना सनाउल्लाह ने भी यही कहा, शहबाज शरीफ भी यही कहते रहे। लेकिन पीपल्स पार्टी उस वक्त तो खामोश रही, लेकिन अब उन्होंने साफ साफ कह दिया कि हम तो PDM का हिस्सा ही नहीं है, हम क्यों माने, हम अपना फ़ैसला खुद करेंगे। और गुज़श्ता रोज़ मैंने आपको बताया कि गुज़श्ता रोज़ ही आसिफ जरदारी ने मंजूरी दे दी ज़िमनी इलेक्शन में लड़ने के लिए मुख्तलिफ उम्मीदवारों की, जिसका मैं जिक्र कर चुका हूँ, जिसका फजलुर रहमान ने बहुत गुस्सा मनाया कि मेरे मामलात में इस तरह टांग अड़ाना और इस तरह मुखालफत मेरे फ़ैसले की। उन्होंने वैसे तो कुछ नहीं कहा, लेकिन दरपर्दा मीटिंगें जो हो रही थी उसमें अब तक इतलात ये थी कि आसिफ जरदारी और फजलुर रहमान ही मुखालिफ हैं सूबों के इंतखाबात करवाने के और मरकज़ में 1 साल मज़ीद बढ़ाने के हवाले से पुरज़ोर जो है सिफारिशी, ये दोनों तो हैं। और जिस पे नून लीग वाले भी मजबूर थे कि क्या करें तो क्या ना करें, जबकि कभी कभार शहबाज शरीफ तो चाहता है कि मैं इस्तीफ़ा दे दूँ और इलेक्शन में हम चले जाएं, नवाज शरीफ नहीं मानता। अब वहाँ पर क्या हालात हैं वो मैं फिर एक नए व्लॉग में आपको बताऊंगा। फ़िलहाल हम KPK में ही चाहते हैं कि फजलुर रहमान ने फिर ये अचानक जवाबी वार कर दिया। उन्होंने कहा कि अगर आप PDM का हिस्सा नहीं हैं, अपने फ़ैसले आपने खुद करने हैं, तो फिर ठीक है, हम भी अपने सूबे में फिर इलेक्शन करा लेते हैं। फिर उनके फजलुर रहमान के जो समधी भी हैं और गवर्नर हैं, उन्होंने फौरी तौर पे जनाब इलेक्शन कमीशन को डेट दे दी
16 اپریل کی تاریخ دے دی. آئین اور قانون کا جو تقاضا تھا وہ انہوں نے پورا کر دیا. الیکشن کمیشن کو کہہ دیا کہ آپ 16 اپریل کو خیبر پختونخوا میں الیکشن کروا دیں، پیپلز پارٹی کی شدید مخالفت کے باوجود. اب پیپلز پارٹی الیکشن کمیشن کو روک سکتی ہے، نہیں روکتی، کیا کرے گی کیا نہیں کرے گی؟ یا اب یہ پھر عدلے پہ دبدلہ تو ہو ہی گیا ہے کہ اب پھر یہ دونوں پارٹیاں بیٹھ جائیں گی، آپس میں معاملہ طے کر لیں گی، وہ وہاں سے وڈرال کر جائیں ضمنی الیکشنوں سے، اور یہ پھر نیا کچھ پلان بناتے ہیں نہیں بناتے، یہ الگ معاملہ ہے سچوں کے متروں. لیکن فضل الرحمان کی پارٹی نے اب کہتے ہیں کہ اب پیپلز پارٹی کو بھی اور دوسرے لوگوں کو بھی، جس طرح میں اکثر کہتا ہوں کہ اب انتخابات سر پر ہیں اور تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں پی ڈی ایم کی اتحادی، انہوں نے اپنے ذاتی فائدے کو ہی ترجیح دینی ہے کیونکہ الیکشن آ گئے. یہی وجہ ہے کہ ان کے ایک اہم سینیٹر کامران مرتضیٰ بھی اس حکومت پر کل سینٹ میں جو شور شرابہ پڑا اور جو مشاہد سید نے جس طرح یہ اس حکومت پر طنز کی، کامران مرتضیٰ بھی اس پہ ان کے ساتھ پیش تھے فضل الرحمان کی پارٹی کے. اس کا مطلب ہے پارٹیوں کے اندر کچھ اور ہو رہا ہے. اب خیبر پختونخوا میں اپریل 16 بگل بج گیا، تاریخ آ گئی. اب وہاں پر جو ہوگا یقیناً اب وہاں پر تمام معاملات رک گئے ہیں، جو تقرر تبادلے یہ وہ ہے. ویسے خیبر پختونخوا میں اس طرح جھکر نہیں چلے جس طرح پنجاب میں نگرانوں نے چلائے ہیں. لیکن اب خیبر پختونخوا میں تاریخ آنے کے بعد اب پنجاب پر بھی دباؤ پڑے گا اور پنجاب کا گورنر جو ہے اس پر شدید دباؤ ہوگا. اب کہتے ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ میں بھی پی ٹی آئی چلی گئی ہے اور انہوں نے بھی کہا ہے کہ یہ آئین کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے، لہٰذا ممکن ہے کہ اب عدالت کے فیصلے سے پہلے گورنر جو ہیں پنجاب کے وہ بھی کوئی ایک تاریخ دے دے. لیکن معاملہ پھر وہی ہے کہ نگران جو غیر جانبدار بن کر آئے تھے وہ غیر جانبدار تو رہے نہیں. میں نے کل آپ کو بتایا تھا کہ انہوں نے اپنے تمام امپائر سیٹ کر لیے، ایک نوکھا ریکارڈ قائم کیا ہے تقرر تبادلوں کا. حالانکہ نگرانوں کو کب یہ اختیار ہی نہیں ہے، نہ قانون اختیار دیتا ہے نہ آئین اختیار دیتا ہے کہ وہ، لیکن وہ ایک نقطہ جو ہے اس کا فائدہ اٹھا رہے ہیں کہ ابھی پنجاب کی نگران حکومت کے پاس ایک دلیل تو یہ ہے کہ انہوں نے تقرر تبادلے کیے ہیں انتخابات کی تاریخ سے پہلے، اور پابند کرتا ہے الیکشن کمیشن جب تاریخ اناؤنس ہو جائے پھر تقرر تبادلے نہیں ہو سکتے. اس کا فائدہ یقیناً نگران اٹھا تو سکتے ہیں. اب عدالتوں کا معاملہ ہے وہ کیا کرتے ہیں کیا نہیں کرتے. لیکن سجنوں تو متروں، ایک اہم انکشاف جو خیبر پختونخوا کے اندر میں نے پہلے آپ کو بتایا کہ سی سی پی او نے کہا کہ یہ تو سرکاری گاڑی میں حملہ ہو رہا تھا، اور سجنوں تو متروں انکشاف کے بعد یہ بھی انکشاف ہوا ہے کہ وہ گاڑی آتی جاتی رہی ہے اور حملہ آور اس گاڑی میں ہی آتا جاتا رہا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ دھماکے سے پہلے اس مسجد کے اندر بارودی مواد بھی اسی گاڑی میں پہنچایا گیا ہوگا. یہ خدشے کا اظہار کیا جا رہا ہے کیونکہ خودکش حملہ جہاں جہاں ہوتا ہے وہاں عمارتیں جو ہیں وہ کلیپس نہیں کرتی، اور یہاں مسجد کی چھت بھی شہید ہو گئی، گر گئی. اس کا مطلب ہے وہاں پر بارودی مواد رکھا گیا تھا، اور یہ بھی کہتے ہیں کہ اسی گاڑی میں آیا. اور سی سی پی او نے یہ تو بتا دیا کہ اس میں تفتیش ہو رہی ہے، لیکن یہ نہیں بتایا کہ یہ گاڑی کس محکمے کی تھی، کس کی تھی یہ سرکاری گاڑی، جو اسی طرح کسی کو بھی دی جا سکتی ہے، جس میں جاسوس بھی گھوم پھر سکتے ہیں، دہشت گرد بھی گھوم پھر سکتے ہیں، اس کو پوچھنے والا ہی نہیں ہے. اور اتنا حساس علاقہ جہاں پر یہ دھماکہ ہوا ہے کوئی سوچا بھی نہیں جا سکتا. لیکن دہشت گردوں نے کیسے کیسے طریقے ڈھونڈ رکھے ہیں، اور اندر کے لوگ جو ہیں ان کے سہولت کار ہیں. اب ان کا خاتمہ ضروری ہے، اس لیے ضروری ہے کہ اب پاکستان کے اندر جو حالات ہیں، اب دہشت گردی کا معاملہ ایک بار پھر سر نہیں اٹھانا چاہیے.
اس کو یہیں پر ختم ہونا چاہیے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ اسی ایک واقعے کو ماڈل بنا کر کے اس سرکاری گاڑی کا جو مالک ہے یا جس کے پاس جس کو الاٹ کی گئی تھی یہ گاڑی، اس کو بھی پکڑا جائے اور دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے، تاکہ کہ وہ گاڑی کا کس کی تھی یا کس ادارے کی تھی اور وہ کب وہاں آتی رہی اور کیوں آتی رہی، یہ ساری چیزیں جو ہیں اس کی تفصیلات جو ہیں آنی چاہیے، تاکہ لوگوں کو بھی سکون ہو سکے اور اس معاملے میں جو ہم دہشت گردوں کا سر بھی کچلنے میں کامیاب ہو جائیں۔ سجنوں متروں، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔